نوز الحج کو اللہ رب العزت نے دو راتیں دی ہیں، جیسے ہمارے پاس ایک دن ہوتا ہے اور ایک رات ہوتی ہے، یعنی جو رات کا تھا تو رات کو فرائیڈے نائٹ تھی اور آج کی رات جو ہے وہ ہفتے کی رات ہوگی، ٹھیک ہے نا؟ تو اسلامی اعتبار سے رات پہلے آتی ہے، وہ آیات اللہم اللیل نسلخ منہ النہار، کہ پہلے رات آتی ہے اس کے بعد دن آتا ہے، تو رات پہلے دن اس کے بعد میں۔ تو اللہ رب العزت نے جو نو ذی الحج کا دن ہے اس کو دو راتیں دی ہیں، فرمایا کہ آٹھ ذی الحج کے بعد جو رات آتی ہے وہ بھی عرفہ کی رات ہے، اور نو ذی الحج کے بعد یعنی عید الاضحیٰ کی رات جو رات آتی ہے وہ بھی عرفہ کی رات ہے، وہ بھی اس کو لیلۃ الاضحیٰ نہیں کہا بلکہ اس کو لیلۃ العرفہ کہا ہے، اس لیے کہ جو اس رات میں بھی عرفہ کا قیام کر لے گا فرض ادا ہو جائے گا، پھر واجب وہ الگ بات ہے کہ اس کو قربانی دینی پڑے گی، دم دینا پڑے گا، وہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ خیر میں صرف فضیلت بتا رہا ہوں، اگر یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا، عام طور پہ جس نے حج نہیں کیا اس کو سمجھ میں نہیں آتا، تو کوئی گھبرانے کی بات نہیں، لیکن اللہ رب العزت نے اس ایک دن کو دو راتیں عطا فرمائی، یعنی پورے سال سے اللہ رب العزت نے کسی ایک دن سے ایک یونیک قسم کا معاملہ کیا ہے، تو اس کا معنی ہے کہ اس میں بڑی کوئی خصوصیت ہے، کوئی بہت بڑی بات ہے جو اللہ رب العزت نے ایسا معاملہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم